मांगे। इंशाअल्लाह अल्लाह की जात से उम्मीद है कि ये जुमा आपने अमल किया, अगला जुमा आने से पहले पहले अल्लाह ने चाहा तो आपको फायदा दे देगा, चाहा तो आपको फायदा दे देगा और आपको खुशखबरी जल्द से जल्द अता हो जाएगी औलाद की। आप मुझ पर यकीन ना करें लेकिन अल्लाह पर तो यकीन करें। ठीक है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे दोस्तों, आज की जो वीडियो है वो एक दिन का अमल है। इससे पहले मैंने जुमे के दिन का अमल बताया था। कई लोगों ने अल्हम्दुलिल्लाह उसका फायदा उठाया और कई लोग अल्हम्दुलिल्लाह आज भी वो अमल करते हैं। तो जुमे के दिन का जो मैं आज जो अमल बताऊंगा औलाद के सिलसिले में, जिन्हें औलाद नहीं है, जो औलाद के लिए दर बदर भटक रहे हैं, औलाद के लिए जो परेशान हैं, आज जो मैं अमल जो बताऊंगा वो अमल जब आप करेंगे तो अल्लाह की जात से उम्मीद है कि इंशाअल्लाह आपको कामयाबी मिलेगी। और वो अमल सिर्फ और सिर्फ एक दिन का अमल, सिर्फ और सिर्फ एक दिन का अमल है और वो अमल बहुत आसान है और बहुत ही पावरफुल है। ये बुजुर्गों से साबित है, बुजुर्गों ने ये अमल बताया है जो अमल मैं आज आपके सामने नकल करूंगा। और मुझे अल्लाह की जात से उम्मीद है कि जब आप इस पर अमल करेंगे, जो मैं अमल अभी आपको बताऊंगा, तो इंशाअल्लाह आपको कामयाबी मिलेगी। और ये अमल उन लोगों के लिए है जो 10 दिन, 11 दिन, 12 दिन, 21 दिन, 40 दिन अमल नहीं कर सकते, तो वो सिर्फ हफ्ते में एक दिन का अमल करे, दिल से करे और अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाए, रोए, तो इंशाअल्लाह उसे फायदा होगा। और वो अमल है सिर्फ जुमे के दिन का अमल। तो मेरे दोस्तों, अमल बताने से पहले आप लोगों से एक गुजारिश है कि जितने भी लोग इस चैनल पर नए हैं, जो अभी अभी ये वीडियो देख रहे हैं और इस चैनल पर नए हैं, तो आप लोगों से गुजारिश है कि ये चैनल को आप सब्सक्राइब करें और उसके बाजू में बेल आइकन का ऑप्शन आएगा, उसको क्लिक करें, ऑल का ऑप्शन आएगा, उसको क्लिक करें। ये इसलिए मैं आपसे कह रहा हूं कि आइंदा जो आने वाली जो वीडियो होगी, जो हम अपलोड करेंगे, तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले पहुंचेगा और आप उस वीडियो का फायदा उठा सकेंगे। तो अब हम अपने अमल के एग्जाम्पल के तौर पे कि आज जुमे का दिन है, हमें करना ये है कि जुमेरात का जो दिन होता है, समझ लीजिए आप अच्छे से, मैं अभी आपको अमल बता रहा हूँ कि जुमेरात का जो दिन होता है, तो जुमेरात के दिन जो मगरिब जो आती है जुमेरात की, ठीक है, मगरिब जो आती है, तो मगरिब जैसे जुमेरात की मगरिब खत्म हुई, जुमेरात के दिन आपने मगरिब की नमाज पढ़ी, तो मगरिब के बाद जो शब होगी, जो रात होगी, वो जुमे की रात होगी, जिसे कहते हैं जुमे की शब। तो जुमे की शब यानी मगरिब के बाद से जुमे के मगरिब तक, जुमेरात के मगरिब के बाद से जुमे के मगरिब तक आपको ये अमल करना है। ये अमल आपका कब से शुरू होगा? जुमेरात की जो मगरिब है उसके बाद जो जुमे की जो शब लगी, तब से लेकर जुमे की जो मगरिब आएगी, अगले दिन के जुमे के दिन की जो मगरिब होगी, उस मगरिब से पहले पहले आपको ये अमल करना है। ये बात को आप जहन नशी कर लें और अच्छे से, अगर आपको समझ में नहीं आई हो तो इस वीडियो को रिपीट करके आप देखें कि मैंने कब से कब तक का ये वक्त आपको बताया है। अब आप करें क्या कि आपको अमल किस तरीके से करना है और कौन सा अमल करना है। तो आपको सबसे पहले आपको सूरह इखलास 313 मर्तबा पढ़ना है। आप कोई भी नमाज ले सकते हैं। जुमेरात के मगरिब के बाद से आप ये अमल करें, ठीक है, या फिर ईशा के बाद करें, ठीक है। जुमे की शब जो है, जुमे की शब में आपको ईशा भी मिल जाती है, ठीक है। या फिर आप फजर के बाद करें, या फिर आप जोहर के बाद करें, या फिर आप असर की बाद करें, ठीक है। मगरिब से पहले पहले, यानी जो शनिचर का जो वक्त आएगा, जो जुमे का जो मगरिब है, जुमे के दिन का जो मगरिब है, असर के बाद जो मगरिब आएगी, वो मगरिब से पहले पहले आपको ये अमल करना है। आप कोई भी वक्त ले सकते हैं। तो 313 मर्तबा आपको सूरह इखलास पढ़नी है, ठीक है।
اس کے بعد 313 مرتبہ آپ کو درود ابراہیم پڑھنی ہے. آپ کے اسکرین پہ آ رہی ہوگی درود ابراہیم. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. یہ پورے درودوں میں سے افضل درود ہے. اس کا مرتبہ بہت بڑا ہے جسے ہم کہتے ہیں درود ابراہیم، جو ہم نماز میں پڑھتے ہیں. اس درود کو آپ کو پڑھنا ہے 313 مرتبہ. ٹھیک ہے، یہ دوسری چیز ہو گئی. تیسرا عمل آپ کو کرنا ہے استغفار کا. وہ بھی آپ کے اسکرین پہ آ رہا ہوگا. استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ. اس کو آپ کو 1100 مرتبہ پڑھنا ہے. اس کو آپ کو 1100 مرتبہ. عمل آپ پھر سے سن لیں. 313 مرتبہ آپ کو سورہ اخلاص پڑھنی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. یہ سورہ اخلاص ہے. اس کے بعد آپ کو درود ابراہیم پڑھنی ہے جو ہم نماز میں پڑھتے ہیں. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم. یہ والی جو درود ہے جس کو کہتے ہیں درود ابراہیم، یہ آپ کو 313 مرتبہ پڑھنی ہے. اس کے بعد آپ کو استغفار کرنا ہے جو آپ کے اسکرین پہ آ رہی ہے. استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ. اس کو آپ کو 1100 مرتبہ پڑھنا ہے. 313 مرتبہ سورہ اخلاص، 313 مرتبہ درود ابراہیم اور 1100 مرتبہ آپ کو استغفار کرنا ہے. استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ. ہفتے میں صرف ایک دن کا عمل ہے. اور یہ عمل کب سے شروع کرنا ہے؟ آپ کو مغرب کی نماز کے بعد. جمعرات کی جو مغرب ہوگی، جمعرات کے دن کی جو مغرب ہوگی، اس مغرب کے نماز کے بعد سے لے کر جمعے کے مغرب سے پہلے آپ کو یہ عمل کرنا ہے. اور یہ میاں بیوی دونوں کو کرنا ہے یا پھر ایک کوئی بھی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، روزانہ کا عمل نہیں ہے، ہفتے کا ایک دن کا عمل ہے. آپ کو وقت نکالنا ہے جمعے کے دن اور یہ عمل کرنا ہے. اور اللہ کے سامنے گڑ گڑا کے رو کے اللہ سے دعا کرنی ہے کہ اے میرے اللہ مجھے اولاد کی خوشی نصیب فرما. اے اللہ مجھے اولاد دے دے. اے میرے اللہ دینے والی ذات تیری ہے. ڈاکٹروں نے مجھے منع کر دیا، لوگوں نے مجھے بندش بتا دی، کسی نے کچھ بتا دیا، کسی نے کچھ بتا دیا. اے میرے اللہ مجھے 10 سال سے اولاد نہیں ہے، مجھے 20 سال سے اولاد نہیں ہے، مجھے 15 سال سے اولاد نہیں ہے، مجھے 5 سال سے اولاد نہیں ہے، مجھے 25 سال سے اولاد نہیں ہے. ایسے اللہ کے سامنے گڑ گڑائے، روئیں، اللہ سے مانگیں. انشاءاللہ اللہ کی ذات سے امید ہے کہ یہ جمعہ آپ نے عمل کیا. اگلا جمعہ آنے سے پہلے اللہ نے چاہا تو آپ کو فائدہ دے دے گا اور آپ کو خوشخبری جلد سے جلد عطا ہو جائے گی اولاد کی. آپ مجھ پر یقین نہ کریں لیکن اللہ پر تو یقین کریں. ٹھیک ہے، تو آپ نمازوں کی بھی پابندی کریں اور یہ عمل کو بھی کریں تو اللہ کی ذات سے امید ہے کہ انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا. اور ایک بات میں آپ کو بتا دوں، یہ عمل وقت لگے گا آپ کو کرنے میں 1 سے 1.5 گھنٹہ، لیکن کرنے والوں کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے. جو کرنے والے ہوتے ہیں وہ برابر کرتے ہیں اور جن کو نہیں کرنا ہوتا ہے ان کے پاس 1000 بہانے ہوتے ہیں. اس لیے میرے بھائیوں، میری بہنوں، دینے والی ذات اللہ کی ہے. اللہ جب چاہے اولاد دے دے. اللہ جس کو چاہتا ہے اولاد دیتا ہے، اللہ جس کو چاہتا ہے اولاد نہیں دیتا ہے. جس کو چاہتا ہے لڑکا دیتا ہے، جس کو چاہتا ہے لڑکی دیتا ہے، جس کو چاہتا ہے اولاد ہی نہیں دیتا، اس کو بانجھ رکھتا ہے. تو یہ ساری چیزیں اللہ کے ہاتھ میں ہیں. آپ اللہ سے مانگیں، اللہ کے سامنے گڑ گڑائیں، انشاءاللہ آپ کو کامیابی ملے گی. تو اور ایک بات یاد رکھیں، یہ جو اسکرین پہ نمبر ہے یہ ہمارے ٹیم کا نمبر ہے، یہ میرا نمبر نہیں ہے. آپ کو اگر میرے سے بات کرنا ہے تو کمنٹس باکس میں میرا نمبر ہے. اگر کچھ زیادہ ہی ضرورت ہے، کچھ زیادہ ہی اگر ارجنٹ بات ہو
تو ہی آپ کال کریں، ٹائمنگ دیکھ لیں، آپ اس پہ کال کریں، مجھ سے آپ بات کر سکتے ہیں۔ اور یہ جو نمبر ہے یہ تعویذات منگانے کا نمبر ہے۔ اگر آپ کے اوپر بندش ہے، جادو ہے، ٹونا ہے، کسی نے کوکھ باندھی ہے، اگر آپ کو ایسا لگتا ہے تو ہمارے طرف سے بندش کی تعویذ اور بسم اللہ کی تعویذ، کھانے کی تعویذ، پینے کی تعویذ دی جاتی ہے، جس سے فائدہ ہوتا ہے۔ اگر بندش ہو تو انشاءاللہ وہ بندش ختم ہو جاتی ہے، اور بسم اللہ کی تعویذ سے مرد میں کمی ہو، عورت میں کمی ہو، بچے دانی میں کمی ہو، کسی بھی چیز میں کمی ہو، تو اللہ تعالیٰ کے کرم سے یہ جو بسم اللہ کی جو تعویذ ہے اللہ نے اس میں بہت شفا رکھی ہے، کئی لوگوں کو اللہ نے فائدہ دیا ہے۔ تو اگر آپ منگا سکتے ہو تو آپ فون کر کے تعویذ کا آرڈر کر کے آپ تعویذ منگا سکتے ہیں۔ اور ایک بات یاد رکھیں، یہ ویڈیو سے اگر آپ فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں، بہت سارے لوگ کہتے ہیں کمنٹس باکس میں کہ آمین کہہ دے، 40 لوگ اگر آمین کہہ دے تو ہماری دعا قبول ہو جائے گی، بہت سارے لوگ ایسا کہتے ہیں، لیکن میرا کہنا ایسا ہے، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی دعا قبول ہو تو اس ویڈیو کو صدقے کی نیت سے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ نہ معلوم کوئی بے اولاد ہو اور وہ عمل کرے اور اللہ تعالیٰ انہیں فائدہ دے دے تو ان کی دعا سے اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اولاد عطا کرے گا، جن کے پاس اولاد نہیں۔ تو اس ویڈیو کو دعا کی نیت سے زیادہ شیئر کریں، اور کمنٹس باکس میں لوگوں کے لیے دعا کریں کہ یا اللہ جتنے بھی بے اولاد ہیں اس دنیا میں، اللہ تعالیٰ ان سب کو نیک اولاد نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں بھی نیک اولاد نصیب فرمائے، اور آمین لکھ دے۔ نہ معلوم اللہ تعالیٰ کس کے آمین کو قبول فرما لے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔